रौनकें, बकरा ईद की रौनकें, बकरा ईद की रौनकें, बकरा ईद की रौनकें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन एक बार फिर हाजिर हैं हम अपने प्रोग्राम के लिए एक नई एपिसोड के साथ, जिस प्रोग्राम का नाम है बकरा ईद की रौनकें। जी हाँ, जिसके ज़रिए हम आप तक पहुँचा रहे हैं दीनी मालूमात, वो भी मुख्तलिफ दिलचस्प सेगमेंट्स और बच्चों के दरमियान बहुत ही प्यारी प्यारी मज़ेदार एक्टिविटीज़ के ज़रिए, जो इस प्रोग्राम को बनाती है और भी मज़ेदार और मालूमाती। जी हाँ, मज़ेदार सेगमेंट्स होते हैं, ज़बरदस्त एक्टिविटीज़ होती है, जिसके ज़रिए से एक दिलचस्प अंदाज में, एक इंटरेस्टिंग वे में बच्चों को बहुत सारी मालूमात का ख़जाना मिलता है, बहुत सारी मालूमात मिलती है। प्यारे बच्चों, किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, हम अपने प्रोग्राम को मज़ीद आगे बढ़ाने से पहले आज हम जानेंगे ज़ुल हज शरीफ के ये जो पहले 10 दिन जो चल रहे हैं उसके बारे में कुछ फ़ज़ाइल हम जानेंगे। हदीस पाक में है, जिन दिनों में अल्लाह पाक की इबादत की जाती है उनमें से कोई दिन ज़ुल हज शरीफ के 10 दिनों से ज़्यादा पसंदीदा नहीं। तो प्यारे बच्चों, ये जो 10 दिन हैं ये बहुत मुबारक दिन है और इसमें हमें खूब जो है वो इबादत करनी है। यानी मालूम हुआ बच्चों कि ये अल्लाह पाक के पसंदीदा दिन है। ये अल्लाह पाक के क्या हैं? पसंदीदा दिन है। ये जो दिन चल रहे हैं ये अल्लाह पाक के पसंदीदा दिन हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा फरमाते हैं, ज़ुल हज शरीफ के पहले 10 दिनों में एक अमल का सवाब 700 गुना तक बढ़ा दिया जाता है। सुभान अल्लाह। यानी एक अमल का जो सवाब है वो अगर पहले एक नेकी मिल रही थी हमें, तो अब कितनी मिलेंगी? 700 नेकियां मिलेंगी। तो प्यारे बच्चों, हमें चाहिए कि जो कुर्बानी की तैयारियां चल रही हैं, जो बकरा ईद की रौनकें हैं, उन रौनकों में हमें नमाज, रोज़ा, कुरान पाक की तिलावत और नेक आमाल पर भी खूब तवज्जो देनी है, क्योंकि जितना ज़्यादा सवाब इन दिनों में मिलना है वो आम दिनों में नहीं मिल सकता। तो ये दिन बहुत ही मुबारक दिन है, बहुत ही प्यारे दिन है। इस दिनों में हमें पता है कि हर जगह जो है वो जानवर हैं और आपकी भी मसरूफ़ ज़िंदगी चल रही होगी इन 10 दिनों में, लेकिन आपने इस मसरूफ़ ज़िंदगी में से अपना वक्त इबादतों में भी गुजारना है, क्योंकि ये कितने मुबारक दिन है। हमने इसकी फजीलत सुनी ना कि एक अमल का सवाब कितना गुना बढ़ा दिया जाता है? 700 गुना बढ़ा दिया जाता है। तो प्यारे बच्चों, ऐसी खूबसूरत बातें जानने के लिए पूरी तवज्जो के साथ रहिएगा हमारे साथ, क्योंकि अब वक्त है इस शानदार प्रोग्राम को मजीद आगे बढ़ाने का। और इस प्रोग्राम का क्या नाम है? बकरा ईद की। जी हाँ, तो प्यारे बच्चों, अब इस प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं तिलावत कुरान पाक से। बकरा ईद है, बकरा ईद है, बकरा ईद की रौनकें, बकरा ईद की रौनकें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअक रब्बुक वमा क़ला वललआखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला वलसौफ युअतीक रब्बुक फतरदा अलम यजिदक यतीमा फआवा
ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. माशाअल्लाह, बहुत ही प्यारी आवाज़ में आपने तिलावत कुरान पाक की। अल्लाह पाक आपको उसकी बरकत अता फरमाए। तो प्यारे बच्चों और किड्स मनी चाहेंगे नाज़रीन, प्रोग्राम चल रहा है बकरा ईद की। हाँ, हमारे साथ फ़ुज़ैल भाई भी होते हैं और इस बकरा ईद की रौनकों में फ़ुज़ैल भाई कल भी उन्होंने हमें कुछ इन कुर्बानी के राज बताए थे। आज भी इंशाअल्लाह कुछ कुर्बानी के राज हम सुनेंगे इंशाअल्लाह। तो आए अब बढ़ते हैं अगले सेगमेंट की जानिब, जिस सेगमेंट का नाम है कुर्बानी के राज। बकरा ईद है, बकरा ईद है, बकरा ईद की रौनकें, बकरा ईद की रौनकें। प्यारे बच्चों और किड्स बनी चाहेंगे नाज़रीन, सेगमेंट शुरू हो चुका है जिसका नाम है कुर्बानी के राज। जी हाँ, कुर्बानी के सीक्रेट्स। कल तो हम कंफ्यूज हो गए थे कि कुर्बानी के भी कोई सीक्रेट्स होते हैं, लेकिन हमने कल जो है वो एक सीक्रेट सीखा था। आज भी इंशाल्लाह कुछ राज जो है वो फ़ुज़ैल भाई हमें बताएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल भी हमने जो सीक्रेट सीखा था, जो राज सीखा था, वो ये था कि कुर्बानी हम क्यों करते हैं, बिल्कुल, यानी कुर्बानी करने का मकसद क्या है, इसका पर्पस क्या है। तो वो हमने कल बात सीखी थी कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है, इसलिए हम कुर्बानी करते हैं। और आज जो राज हम सीखेंगे वो ये है कि कुर्बानी करने से हमें क्या सीखने को मिलता है। जब हम कुर्बानी करते हैं, जब हम जानवर ज़िबा करते हैं तो गोश्त तो मिलता है हमें, और बच्चे एंजॉय भी करते हैं, बकरा लाते हैं तो घुमाते फिराते हैं, तो ये अलग चीज़ है। लेकिन जो शरीयत का मकसद है, जो दीन इस्लाम ने हमें सिखाया है कि कुर्बानी करने से हमें क्या सीखने को मिला, वो इंशाल्लाह आज हम सीखेंगे। जी हाँ बच्चों, कुर्बानी करने से कुछ मकासद हैं। नंबर 1, जिसकी कुर्बानी करना हमें ये सिखाता है कि अल्लाह की राह में माल खर्च करना चाहिए। हम जो जानवर लेकर आते हैं, बकरे लेकर आते हैं, आपके अब्बू लेकर आते होंगे, तो वो फ्री में तो नहीं मिलते, बल्कि वो महंगे महंगे होते हैं। 50,000, 40,000, 35,000 के 2 बकरे होते हैं, हल्के हल्के। और अगर थोड़े और अच्छी कैटेगरी के लें तो 80,000 रेट हो जाते हैं, रेट और हाई हो जाते हैं। अच्छा, बात करें अगर बड़े जानवर की, ऊँट की और दीगर जानवरों की, तो उसके रेट फिर अलग अलग होते हैं। 2 लाख, 3 लाख, 2.5 लाख, 4 लाख, 5 लाख। और माशाल्लाह ख़रीदने वाले जिनको अल्लाह पाक नवाजा है तो वो और महंगा ख़रीदते हैं। तो ये जो ख़रीद रहे हैं तो अल्लाह की राह में कुर्बान कर रहे हैं। तो इसमें एक लेसन ये है कुर्बानी के अंदर कि हमारे पास जो माल है ना, हमें जब अल्लाह पाक का हुक्म आए कि ये काम करो तो हमें उसमें कंजूसी नहीं करनी चाहिए। जब कुर्बानी करने का हुक्म किसने दिया? अल्लाह पाक ने। तो जब बंदा अल्लाह पाक के हुक्म पर अमल करेगा तो पैसा खर्च करेगा। तो इस कुर्बानी के अंदर हमें एक लेसन ये मिलता है कि हमें अल्लाह की राह में पैसा खर्च करना चाहिए, माल खर्च करना चाहिए। क्योंकि अल्लाह की राह में जब हम खर्च करते हैं तो क्या पैसा कम हो जाता है? नहीं। ज़ाहिरन लगता तो यही कि हाँ पैसा चला गया, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं है। क्योंकि अल्लाह की राह में जब हम खर्च करेंगे तो अल्लाह पाक हमें उससे बढ़कर नवाजेगा, अता फरमाएगा। तो जब अल्लाह की राह में हम खर्च करेंगे तो अल्लाह पाक हमारे माल को मज़ीद बढ़ा देगा, उसमें बरकत देगा। अच्छा, ऐसे ही कुर्बानी करने में हमजा भाई एक लेसन ये भी मिलता है कि हमें गरीबों का ख्याल करना चाहिए, ईसार करना चाहिए। जब कुर्बानी हम करते हैं तो इतना सारा गोश्त मिलता है, तो सारा गोश्त तो हम स्टॉक नहीं करते ना, बल्कि शरीयत का क्या हुक्म है कि उसके हिस्से कर लिए जाएं, गरीबों को भी दिया जाए, जो रिश्तेदार हैं हमारे उनको भी दिया जाए, ख़ुद भी रख लिया जाए। तो ये हम ये काम करते हैं तो इसमें हमारे दिल के अंदर गरीबों की मोहब्बत पैदा होती है। जैसे अभी कभी आम दिनों में क्या होता है, आम दिनों में अगर कभी गोश्त खरीदने के लिए गए तो अमूमन हम अपने घर के लिए ख़रीदेंगे ना। आपके अब्बू लेने गए तो घर के लिए लेकर आएंगे,
لیکن جب قربانی کرتے ہیں تو اس میں ہمیں کیا ملتا ہے لیسن؟ کہ دوسروں کو بھی کہ خیال دوسروں کا بھی خیال کرنا ہے، ان تک بھی گوشت پہنچانا ہے. تو قربانی ہمیں دوسروں کا خیال کرنا بھی سکھاتی ہے. سبحان اللہ. اور ایک اور ایسی ہی بڑی پیاری بات ہے، اس میں ہمدردی بھی آ جائے گی. دوسروں کا خیال، دوسروں کا ہمدردی کرنا. پیارے بچوں، قرآن پاک کی ایک آیت ہے، بڑی پیاری آیت ہے. وہ آیت میں آپ کو بعد میں سناتا ہوں. پہلے ایک اور چیز بہت اہم ہے، وہ یہ ہے کہ قربانی ہمیں یہ سکھاتی ہے، قربانی سے ہمیں ایک لیسن یہ ملتا ہے کہ اللہ پاک ایک ہے. اللہ پاک ایک ہے، یعنی اس کے علاوہ کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں. ہم پہلا کلمہ پڑھتے ہیں. کیا ہے پہلا کلمہ؟ مل کے سنائیں. محمد. پہلا کلمہ طیب. طیب مانے پاک. اللہ پاک ہے. کس سے پاک ہے؟ کسی اور شریک سے پاک ہے. لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق. محمد رسول اللہ، محمد رسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہیں. تو پیارے بچوں، قربانی سے ہمیں ایک لیسن یہ ملتا ہے کہ اللہ ایک ہے. وہ کیسے؟ کہ جب ہم قربانی کرتے ہیں حمزہ بھائی، تو دنیا بھر میں جہاں بھی قربانی ہو، پاکستان میں ہو، افریقہ میں ہو، عرب میں ہو یا عجم میں ہو، دنیا کے جس حصے میں بھی قربانی ہوگی، مسلمان جب قربانی کرے گا تو کیا پڑھتا ہے؟ بسم اللہ اللہ اکبر. کیا پڑھتا ہے بچوں؟ یعنی وہ ذبح کرتے وقت کسی اور کا نام نہیں. ہاں، کیونکہ اگر کوئی شخص جان بوجھ کے کسی اور کا نام لے لے اللہ کے علاوہ تو وہ جانور حلال نہیں ہوگا، کیونکہ جانور حلال اسی وقت ہوگا جب ہم اللہ پاک کا نام لیں گے. تو پیارے بچوں، معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے علاوہ کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں ہے. پہلے جو لوگ تھے نا، جو اسلام سے پہلے زمانہ جاہلیت میں جو دوسروں کو پوجا کرتے تھے، بتوں کی عبادت کیا کرتے تھے، تو بچوں وہ اللہ کے علاوہ دیگر جو جن کی وہ عبادت کیا کرتے تھے ان کے نام پہ قربانی کیا کرتے تھے. لیکن جب اسلام آیا تو اسلام نے اس چیز کو ختم کیا اور یہ بتایا کہ یہ طریقہ درست نہیں ہے. قرآن کی آیت ہے، اللہ پاک نے ارشاد فرمایا وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ. ترجمہ کنز العرفان. اور ہر امت کے لیے ہم نے ایک قربانی مقرر فرمائی تاکہ وہ اس بات پر اللہ کا نام یاد کریں کہ اس نے انہیں بے زبان چپایوں سے رزق دیا. تو تمہارا معبود ایک معبود ہے، تو اسی کے حضور گردن رکھو اور عاجزی کرنے والوں کے لیے خوشخبری سنا دو. تو پیارے بچوں، اس سے پوری آیت کے اندر جو باتیں بیان کی گئی ہیں، ایک تو یہ بات بیان کی گئی ہے کہ اللہ پاک نے تمام امت کے لیے ایک قربانی کیا کی تھی؟ مقرر فرمائی تھی. یعنی ہر امت میں کچھ نہ کچھ قربانی ہوتی رہی، ہر ایک کا طریقہ الگ الگ رہا ہے، جیسا کہ ہمارے یہاں بھی قربانی ہوتی ہے. دوسری بات یہ کہ اللہ نے یہ بات اس لیے بتائی تاکہ جب قربانی ہو تو اللہ کا اس پر نام لیا جائے. کون اللہ؟ فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ. اللہ فرماتا ہے تمہارا خدا ایک خدا ہے، تمہارا معبود ایک معبود ہے، اسی کے لیے گردن جھکاؤ، یعنی اسی کی عبادت کرو، اسی کو مانو. اور جو عاجزی کرنے والے ہوتے ہیں اللہ پاک ان کو پسند کرتا ہے. فرمایا وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ، اور عاجزی کرنے والوں کے لیے خوشخبری سناؤ. تو آج کا جو راز ہے حمزہ بھائی، ہم اگر شارٹ کر کے اس کو بیان کریں وہ یہ ہوگا کہ قربانی سے صرف ہمیں گوشت نہیں ملتا، بلکہ قربانی کرنے سے ہمیں بہت سارے لیسن ملتے ہیں، بہت سارے درس ملتے ہیں. نمبر 1 کہ ہمیں دوسروں کا خیال کرنا چاہیے. نمبر 2 اللہ کی راہ میں خرچ کرنا چاہیے. اور نمبر 3 جو بہت اہم بات ہے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے.
جی حمزہ بھائی. سبحان اللہ ماشاء اللہ. تو ایسے ہی بہت سارے راز ہے, بہت سارے سیکریٹ صرف ایک ایونٹ کے پیچھے جو ہے وہ چھپے ہوئے ہیں, جن کو جو ہے وہ بتانا بہت زیادہ ضروری ہے, جن کو آگے کنوے کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. تو دیکھیں آپ اتنے دلچسپ انداز میں جو ہے یہ آپ کو پہنچایا گیا. تو انشاءاللہ یہ ابھی اور بھی بہت سارے ایسے پروگرامس ہیں جس میں آپ کو بہت سارے سیکریٹس, جو ایک ایونٹ جو کہ ہماری کیا ہے قربانی ہے, بقرہ عید ہے, اس کے پیچھے آپ کو چھپے ہوئے سننے کو ملیں گے. یہ آپ کو باتیں پتہ ہوں گی, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ کیسے لنک ہوئی ہوئی ہے قربانی سے. تو یہ جو ہے وہ معلومات میں اضافہ کرتی ہیں یہ باتیں. تو انشاءاللہ یہ بھی جو ہے وہ آپ کو اگلے اور ایپیسوڈز میں سیکھنے کو ملے گی, سننے کو ملے گی دلچسپ انداز میں. تو پیارے بچے اور کڈس, مدنی چینل کے ناظرین, آئیں اب اپنے پروگرام کو مزید آگے بڑھاتے ہیں اور اس خوبصورت سے پروگرام میں ایک خوبصورت سا کلام شامل کرتے ہیں. بقرہ عید ہے, بقرہ عید ہے, بقرہ عید کی رونقیں, بقرہ عید کی رونقیں. پیارے بچوں, پروگرام بقرہ عید کی رونقوں میں اب وقت ہوا جاتا ہے کلام شامل کرنے کا. ہمارے ساتھ جہانزیب بھائی موجود ہے. جہانزیب بھائی, آج آپ ہمیں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین کو کون سا کلام سنائیں گے؟ سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے. سبحان اللہ. جی شروع کریں. سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے. سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے. گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بلائی ہے. سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے. سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے. صرف ان کی رسائی ہے لو جب تو بلائی ہے. صرف ان کی رسائی ہے لو جب تو بلائی ہے. سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو. سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو. اے بے قصوں کے آقا اب تیری دعائیں ہے. اے بے قصوں کے آقا اب تیری دعائیں ہے. یوں تو سب نے کہا ہے پر دل کی اگر پوچھو. یوں تو سب نے کہا ہے پر دل کی اگر پوچھو. یہ ٹوٹے ہوئے دل خاص کی کمائی ہے. یہ ٹوٹے ہوئے دل خاص کی کمائی ہے. گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بلائی ہے. سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے.
رسائی ہے، لو جب تو بلائے ہے، مطلب میں یہ شک کیا تھا، واللہ رضا واللہ، مطلب میں یہ شک کیا تھا، واللہ رضا واللہ، مطلب میں یہ شک کیا تھا، واللہ رضا واللہ، صرف ان کی رسائی ہے، صرف ان کی رسائی ہے، سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، گر ان کی رسائی ہے، لو جب تو بنائی ہے، سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، بہت ہی پیارے انداز میں جہان زیب بھائی آپ نے بھی ہمیں کلام سنایا، اللہ پاک آپ کو بھی اس کی برکتیں عطا فرمائے۔ پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اب وقت ہوا ہے ایک پیاری سی سٹوری جو ہے اپنے پروگرام میں شامل کرنے کا۔ اب جو ہے ہم انشاءاللہ اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب بڑھیں گے، اور اس سیگمنٹ کا نام ہے عید کی کہانی۔ بقرعید ہے، بقرعید ہے، بقرعید کی رونقیں، بقرعید کی رونقیں۔ پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے جس کا نام ہے عید کی کہانی۔ جی ہاں، عید کی کہانی جو ہے وہ ہمیں انشاءاللہ صفی اللہ بھائی ہمیں سنائیں گے۔ جی صفی اللہ بھائی شروع کریں۔ پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، سیگمنٹ عید کی کہانی میں میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ پیارے بچوں، آپ جانتے ہیں کہ اللہ پاک نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنا خلیل یعنی دوست بنایا ہے، تو آئیے اسی سے جڑا ایک واقعہ سنتے ہیں اور جانتے ہیں کہ آخر اللہ پاک نے کس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنا خلیل اور دوست ہونے کا مرتبہ عطا کیا۔ پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، حضرت ابراہیم علیہ السلام بہت زیادہ مہمان نواز تھے۔ ایک دن ایسا ہوا کہ آپ علیہ السلام کے یہاں کوئی مہمان نہ آیا۔ مہمان نوازی کا اس قدر آپ علیہ السلام میں جذبہ تھا کہ آپ علیہ السلام مہمان کی تلاش میں نکل پڑے، لیکن اللہ پاک کی شان کہ تلاش کرنے پر بھی کوئی ایسا انسان نہ پایا۔ مہمان کے نہ ملنے پر آپ علیہ السلام نے گھر واپسی کا ارادہ کیا۔ جب آپ علیہ السلام اپنے گھر پہنچے تو وہاں ایک شخص کو دیکھا۔ آپ نے اس سے پوچھا، اے اللہ پاک کے بندے، تمہیں کس نے میرے گھر میں داخل کیا؟ اس نے جواب دیا، میں اپنے رب کی اجازت سے داخل ہوا ہوں۔ اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، تم کون ہو؟ وہ شخص کہنے لگا، میں ملک الموت ہوں، مجھے میرے رب نے اپنے بندوں میں سے ایک بندے کی طرف بھیجا ہے تاکہ میں اسے خوشخبری دوں کہ اللہ پاک نے اسے اپنا خلیل بنا لیا ہے۔ پیارے بچوں، اللہ پاک کے نیک بندے اللہ پاک سے بھی محبت کرتے ہیں، اور جن سے اللہ پاک محبت کرتا ہے وہ ان سے بھی محبت کرتے ہیں۔ تو جب آپ علیہ السلام نے سنا کہ اللہ پاک نے زمین پر کسی کو اپنا خلیل بنا لیا ہے تو آپ علیہ السلام نے پوچھا، وہ کون ہے؟ اللہ کی قسم، اگر تم نے مجھے اس کے بارے میں بتا دیا اور وہ شخص اگر کہیں بہت دور شہر میں ہوا تو بھی میں اس کے پاس چلا جاؤں گا، پھر اس کے ساتھ ہی رہوں گا یہاں تک کہ موت ہمارے درمیان جدائی کر دے۔ ملک الموت علیہ السلام نے جواب دیا، وہ بندے جسے اللہ پاک نے اپنا خلیل بنایا ہے آپ ہی ہیں۔ یہ سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام سوالیہ انداز میں کہنے لگے، میں؟ اللہ پاک نے مجھے اپنا خلیل بنایا ہے؟ فرشتے نے کہا،
جی ہاں، آپ علیہ السلام نے پوچھا اللہ پاک نے مجھے کس وجہ سے اپنا خلیل بنایا؟ پیارے بچوں، فرشتے نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خلیل بننے کی جو وجہ بتائی اس میں ہمارے لیے بھی تعلیم ہے۔ فرشتے نے کہا کیونکہ آپ علیہ السلام لوگوں کو عطا کرتے ہیں اور ان سے کوئی سوال نہیں کرتے، یعنی آپ علیہ السلام اپنے مال و دولت سے لوگوں کی مہمان نوازی کرتے ہیں مگر خود ان سے کچھ نہیں مانگتے۔ بس اسی وجہ سے اللہ پاک نے آپ کو اپنا خلیل بنا لیا۔ اللہ پاک حضرت ابراہیم علیہ السلام کے صدقے ہمیں بھی مہمان نوازی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جی تو ماشاءاللہ آج ہم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا خلیل بننے کا جو واقعہ ہے وہ ہم نے سنا۔ فضیل بھائی ماشاءاللہ بہت ہی اہم اور بہت ہی یعنی دلچسپ معلومات بالکل ہمیں اس سیگمنٹ سے ملی ہے، بہت ہی پیارے انداز میں ہمیں سنائی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پاک ہے کہ اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے، یعنی جو ہاتھ دینے والا ہوتا ہے نا وہ لینے والے ہاتھ سے بہتر لیکن اگر آپ کسی کو دیں گے تو آپ کا ہاتھ کیسے رہے گا؟ پر رہے گا، یوں رہے گا، ٹھیک ہے؟ اور اس میں یہ اچھی بات ہے۔ اور اگر کسی سے لیں گے تو کیا کچھ دے دو، بھیک مانگنے والے ہوتے ہیں اللہ کے نام پہ دے دو، تو ان کا ہاتھ یوں ہی رہتا ہے، جو یوں دیتے ہیں ان کا ہاتھ اللہ پاک ایسا ہی رکھتا ہے۔ تو پیارے بچوں، آج کے ماشاءاللہ اس کہانی سے ہمیں جو بہت اہم ٹاپک جو بات ہوئی ہے جو حضرت ابراہیم اسلام کی سیرت میں سے کہ وہ مہمان نواز تھے، وہ دینے والے تھے، اللہ پاک ہمیں بھی دینے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اب وقت ہوا ہے یہاں پر موجود جو بچے ہیں اور جو گھر پر یہ پروگرام بقرہ عید کی رونقیں ملاحظہ فرما رہے ہیں، تو اب ان کو گھر پر ہی ہم منڈی کی سیر کروا دیتے ہیں۔ ارے واہ، ٹھیک ہے، تو آئیں بڑھتے ہیں اپنے ایک دلچسپ سیگمنٹ کی طرف، اور اس سیگمنٹ کا نام ہے منڈی کی سیر۔ بقرہ عید ہے، بقرہ عید ہے، بقرہ عید کی رونقیں، بقرہ عید کی رونقیں، بقرہ عید کی رونقیں، بقرہ عید ہے، بقرہ عید ہے، بقرہ عید کی رونقیں، بقرہ عید کی رونقیں، بقرہ عید کی رونقیں، بقرہ عید کی رونقیں، بقرہ عید ہے، بقرہ عید ہے، بکرے گے گائیں گے، اونٹ بھی آئیں گے، بکرے گے گائیں گے، اونٹ بھی آئیں گے، قربانی کرنے کو سب دیکھو لائیں گے، بقرہ عید کی رونقیں، بقرہ عید کی رونقیں، بقرہ عید کی رونقیں، بقرہ عید کی رونقیں۔ جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، آج ہم موجود ہیں کراچی کی سب سے بڑی منڈی مویشی منڈی ناردرن بائی پاس پہ موجود ہیں۔ یہاں پہ بڑے بڑے جانور بھی ہیں، چھوٹے چھوٹے جانور بھی ہیں، بیل بھی ہیں، بچیا بھی ہیں، بچڑے بھی ہیں، بکرے بھی ہیں، بکریاں بھی ہیں، اونٹ بھی ہیں۔ آپ کو دکھاتے جائیں گے کہ کیسے کیسے پیارے پیارے جانور ہیں قربانی کے، اور اونٹ بھی دکھائیں گے، اور جو بچے آئے ہوئے ہوں گے، جو بڑے بیپاری ہوں گے، ان سے بھی بات چیت کریں گے کہ جانور کتنے کا ہے، خوبصورتی بھی دکھائیں گے۔ تو آپ نے پروگرام میں ہمارے ساتھ آخر تک رہنا ہے، تو انشاءاللہ عز و جل آپ کو ہم جانور بھی دکھاتے رہیں گے، اور جانور دکھانے کے ساتھ ساتھ جو اس مویشی منڈی میں موجود ہوں گے ہم ان سے کچھ سوال بھی کریں گے، اسلامک کوشچنس بھی کریں گے۔ تو آپ نے پروگرام میں ہمارے ساتھ آخر تک رہنا ہے۔ چلو چلتے ہیں منڈی کی سیر کی طرف۔ بقرہ عید کی رونقیں، بقرہ عید کی رونقیں، بقرہ عید کی رونقیں، بقرہ عید کی رونقیں، بقرہ عید ہے، بقرہ عید ہے، بکرے گے گائیں گے، اونٹ بھی آئیں۔ جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ہم موجود ہیں یہاں خوبصورت جانور ہیں، پیارے ہیوی جانور بھی ہیں جو ان کے خادم ہوتے ہیں، یعنی جانوروں کی جو خدمت کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ قربانی کے جانور ہیں ان کی خدمت کر رہے ہوتے ہیں۔ ان سے کچھ بات چیت کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ شکر اللہ کا، آپ سنائیں۔ ماشاء اللہ اپنا جانوروں کی خدمت کر رہے ہوتے ہیں، تو آپ کو بچڑے زیادہ پسند ہیں یا بچیا؟ ہمارے بچڑے زیادہ پسند ہیں۔ تو ویسے اتنے ماشاء اللہ ہیوی بھی جانور ہیں، خوبصورت خوبصورت جانور بھی، تو آپ کو کیا کھلاتے ہیں، کیا پلاتے ہیں؟ بھیا نے اس کو ہم گندم کا آٹا کھلاتے ہیں اور دودھ پلاتے ہیں، توڑی کھلاتے ہیں، صحیح ہے، اور ہرا گھاس کھلاتے ہیں، انہوں کا ہم انہوں کی خدمت کرتے ہیں ماشاءاللہ۔
यानी इस तरह जानवर तैयार होते हैं, इसमें मेहनत लगती है। हाँ माशाल्लाह मेहनत लगते हैं, हमारी ये 1 साल की कमाई है। 1 साल, यानी 1 साल आप इनको पालते हैं? बिल्कुल तो माशाल्लाह 1 साल में इतने तैयार हो जाते हैं जानवर? माशाल्लाह 1 साल में तैयार हो जाते हैं। माशाल्लाह। तो नाज़रीन आपने सुना कि 1 साल पूरे खिदमत करते हैं, और ये जो बताया इन्होंने क्या क्या खिलाते हैं, क्या क्या पिलाते हैं, उसके बाद खिदमत भी करते हैं सही से उनकी। तो आप ये भी देख रहे हैं इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल, हम आगे चलते हुए आपको और चीज़ें भी बताएंगे। लेकिन एंड में आपसे ये बात पूछूंगा कि आपके फार्म का सबसे बेहतरीन और खूबसूरत जानवर कौन सा है, उसका नाम क्या है और हमें दिखाएं। बकरा ईद की रौनकें, बकरा ईद की रौनकें, बकरा ईद की रौनकें, बकरा ईद की रौनकें, बकरा ईद है, बकरा ईद है, बकरा ईद की रौनकें, बकरा ईद की रौनकें, बकरा ईद की रौनकें, बकरा ईद की रौनकें। यानी सबसे प्यारा जानवर आप जो कह रहे थे अपने केटल फार्म का यही है? माशाल्लाह ये हमारा सबसे जानवर। अच्छा माशाल्लाह। जी हाँ नाज़रीन, बिल्कुल खूबसूरत भी, बहुत प्यारा है, खूबसूरत भी है माशाल्लाह। इसकी कीमत क्या है? इसकी कीमत 20 लाख रुपए। माशाल्लाह, खूबसूरती तो आप देख ही रहे हैं माशाल्लाह माशाल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर कि आपने हमें ताउन किया, हमारे साथ अपने सवाल के जवाब भी दिए। जी जी जज़ाकल्लाह। बकरा ईद की रौनकें, बकरा ईद की रौनकें, बकरा ईद की रौनकें, बकरा ईद है, बकरा ईद। जी तो नाज़रीन, मुझे एक बहुत ही खूबसूरत जानवर नज़र आया है, वहाँ व्यापारी भी खड़े हैं, उनसे बातचीत करते हो। मेरे लिए बहुत अमेजिंग जानवर है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं कैसे हैं? ये तो नाज़रीन, ये तो कलर मेरे लिए बहुत इंटरेस्टिंग कलर है और बहुत ही प्यारा कलर है, यूनिक कलर है। क्या आपने खुद प्रिंट किया है इसको या कुदरती है? नहीं ये कुदरती है। ये तो क्या नस्ल कोई कहलाती है ये? नस्ल हम तो इसको टैगर प्रिंट बोलते हैं भाई। टाइगर प्रिंट? हाँ। अरे वाह माशाल्लाह। वैसे अनोखे जानवर होते हैं, बहुत कम नुमाया होते हैं ये। तो कितने का होगा? ये इसकी डिमांड कर रहे हैं 6.5 लाख रुपए। 6.5 लाख रुपए? कितने मन होगा ये? ये कम से कम है 4.5 मन है। माशाल्लाह माशाल्लाह। और भी जानवर है खूबसूरत या सिर्फ यही है? और भी हैं, वो बड़े बछड़े खड़े हुए हैं खूबसूरत, वो भी हैं और बछड़े भी हैं। अच्छा माशाल्लाह। हम किड्स मंडी चैनल की तरफ से आए तो आपसे कुछ इस्लामिक क्वेश्चंस भी करेंगे, आसान होंगे, मुश्किल नहीं होंगे। तो क्या आपकी इजाज़त है? हाँ सही है। चलिए ये बताया कि ज़िल-क़ादा के बाद कौन सा इस्लामी महीना आता है? ज़िल-हज्जा। माशाल्लाह। इंशाल्लाह जब नेक्स्ट टाइम अल्लाह पाक ने मौका दिया तो हाजिर रहेंगे इंशाल्लाह। जी तो नाज़रीन, इस मंडी में और भी जानवर है, मंडी की सैर भी करते हैं और व्यापारी और जो जानवर खरीदने के लिए आए हैं उनसे भी कुछ बातें करते हैं। आज बकरा ईद की रौनकें, बकरा ईद की रौनकें, बकरा ईद की रौनकें, बकरा ईद की रौनकें, बकरा ईद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है, ठीक है भाई। आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। आपके जानवर खरीदने आए या बेचने के लिए? नहीं, मैं खरीदने आया हूँ। अच्छा, ये तो कौन से जानवर पसंद है? माशाल्लाह है, खूबसूरत बच्ची है कि मेरे दिल को लगी। अभी पैसे तो बहुत ज्यादा मांग रहे ने अच्छा, जी। तो ये कितने मांग रहे हैं? इसका 4 लाख मांग रहे ने, मैं 3.5 लाख लगाया है। 3.5 लगा दिए आप? हाँ जी, 4 पसंद लाख तो आ गई है माशाल्लाह। हाँ, मालिक मांग रहे हैं माशाल्लाह। 4। अच्छा माशाल्लाह, जानवर तो बहुत प्यारा है नाज़रीन, आप भी देख रहे हैं। तो आप माशाल्लाह जानवर खरीद रहे हैं। आपसे एक सवाल करूं, सबसे आखिर में किसने पहले सलाम ने कुर्बानी की? हजरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माशाल्लाह, हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सबसे आखिर में कुर्बानी फरमाई, क्योंकि आप अलैहिस्सलाम सबसे आखिरी नबी भी हैं। माशाल्लाह, अल्लाह पाक आपकी कुर्बानी को कबूल फरमाए। आमीन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी तो प्यारे बच्चों और किड्स मंडी के नाज़रीन, आज हम मौजूद थे नॉर्दर्न बाईपास की काव मंडी में, और आपने सैर की, हम तो वैसे आधी मंडी भी नहीं घूमे, आपने देखा होगा, और हम थक बहुत चुके हैं क्योंकि आज धूप भी ज़्यादा थी, और आपने यकीनन एंजॉय किया होगा इस मंडी को, और आपने देखा होगा कि आज क्या रेट थे, और आपने ये भी देखा होगा कि हमने व्यापारी से भी सवाल जवाब किए, और जो बाय करने आए थे, जो खरीदने आए थे, उनसे भी हमने सवाल जवाब किए। जज़ाकल्लाह खैरा, आपने हमारे इस प्रोग्राम को देखा। बकरा ईद है, बकरा ईद है, बकरा ईद की रौनकें, बकरा ईद की रौनकें। जी तो प्यारे बच्चों और किड्स मंडी चैनल के नाज़रीन, हमने आपको करवाई है कहाँ की सैर? मंडी की सैर करवाई है। आपने देखा कहीं आपको जो है बड़े बड़े जानवर दिख रहे होंगे, कहीं आपको छोटे छोटे जानवर दिख रहे होंगे। अब वक्त हुआ जाता है एक्टिविटी का। सेगमेंट का नाम है एक्टिविटी टाइम। बकरा ईद है, बकरा ईद है, बकरा ईद की रौनकें, बकरा ईद की रौनकें। प्यारे बच्चों और किड्स मंडी चैनल के नाज़रीन, वक्त हुआ है किस चीज का? एक्टिविटी का। एक्टिविटी टाइम शुरू हो चुका है प्रोग्राम बकरा ईद की रौनकों में। तो प्यारे बच्चों और किड्स मंडी चैनल के नाज़रीन, एक्टिविटी करनी है, मुकाबला होगा, और मुकाबले के लिए जरूरी है कि कम से कम कितनी टीमें हो? तो आए 2 टीमें बना लेते हैं। मेरे सीधे हाथ की जानिब जो बच्चे हैं उनकी टीम है टीम ए। कौन सी टीम है?
टीम ए। और दिल की जानिब जो बच्चे हैं उनकी कौन सी टीम है? टीम बी। टीम ए और टीम बी ये दोनों टीमें बन चुकी है। आइए अब आपको इस सेगमेंट का फॉर्मेट समझा देता हूँ। आपको इस टेबल पर कुछ कैटेगरीज दिख रही होंगी, कुछ कैटेगरीज के बॉक्सेस दिख रहे हैं। पहली कैटेगरी है हज। कौन सी है? हज, मुकद्दस अशिया और कुर्बानी, ये 3 कैटेगरीज है। और फिर आपको एक और कैटेगरी दिख रही होगी बोनस की, दिख रही है आपको? तो एक टीम से एक बच्चे को हम सेलेक्ट करेंगे, उनमें से फिर उस बच्चे से जो है वो इन कैटेगरी को चूज करने का ऑप्शन दिया जाएगा कि वो इन तीनों में से कोई एक कैटेगरी को चूज करे। फिर जिस कैटेगरी को वो चूज करेगा हम उनसे इंशाल्लाह सवालात करेंगे। मुख्तलिफ सवालात मुख्तलिफ नंबर्स के हैं, मुख्तलिफ पॉइंट्स के हैं। तो आप जो है जो सवाल जितने पॉइंट का है अगर आप वो दुरुस्त जवाब देंगे तो फिर आपको उतने पॉइंट्स मिल जाएंगे। ठीक है, वो मैं आपको बता दूंगा कि कितने पॉइंट का है, तो फिर आपको वो पॉइंट्स मिल जाएंगे। अगर आप तीनों कैटेगरी से दुरुस्त जवाब देंगे तो फिर आपको हम ले जाएंगे बोनस कैटेगरी में। कौन सी कैटेगरी में? बोनस कैटेगरी में ले जाएंगे। और बोनस कैटेगरी का अगर आपने सवाल का जवाब दे दिया तो फिर आपको कितने नंबर मिल जाएंगे पता है? 100 नंबर मिल जाएंगे। कितने नंबर? 100 नंबर। तो अब जो है वक्त हो जाता है कि दोनों टीमों से एक एक बच्चे को सिलेक्ट कर ले। लेकिन तीनों कैटेगरी के जवाब देना जरूरी है। जी बिल्कुल। इसके लिए बोनस के लिए शर्त ये है, कंडीशन ये है कि इन तीनों कैटेगरीज को आपने पास करना पड़ेगा। ठीक है, इन तीनों कैटेगरीज से जो सवालात करे जाएंगे आपने उनका दुरुस्त जवाब देना होगा। अगर आप दुरुस्त जवाब नहीं दे पाएंगे तो आप क्या बोनस पे जा पाएंगे? नहीं जा पाएंगे। जा पाएंगे? नहीं जा पाएंगे। ठीक है, फॉर्मेट समझ आ गया? तमाम बच्चों को समझ आ गया? चलें भाई, अब बच्चे सेलेक्ट कर लेते हैं दोनों टीमों से। पहले बढ़ते हैं टीम ए की जानिब से। टीम ए से कौन सा बच्चा आना चाहेगा? आप आएंगे? चलें ठीक है, इनको माइक दे दें। टीम बी से कौन से बच्चे आना चाहेंगे? आप आना चाहेंगे? आप माइक लेके पीछे चले जाएं, आप दोनों तशरीफ ले जाएं। ठीक है, अच्छा अब आप देखेंगे कि ये जो ग्रीन वाला है ये बोनस नंबर का है, बाकी तीनों जो है वो डिफरेंट कैटेगरीज के हैं। आप दोनों को समझ आ गया मुकाबला? जी समझ आ गया? एक्टिविटी का फॉर्मेट समझ आ गया? तो दोनों अब जो है वो अपना तारुफ करवा दें। आपका नाम? मोहम्मद उमर। उमर साहब जो है वो हमारे साथ आए हैं टीम ए से। और टीम बी से कौन आए? मोहम्मद खुजैमा। खुजैमा साहब जो है वो टीम बी से आ चुके हैं। आप दोनों रेडी हैं? शुरू करें। तो चलें भाई, टीम ए को हम ऑप्शन देते हैं कि आप इन तीनों कैटेगरी से जो है वो कोई कैटेगरी आप पहले चूज कर लें। कुर्बानी। कुर्बानी से चूज करेंगे। चलें फजल भाई, इन्होंने कुर्बानी से जो है वो आप कैटेगरी चूज करिए। तो आप सवाल करें इनसे। सवाल है आपसे पहला कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के किस बेटे की कुर्बानी कबूल हुई थी? वो कौन से बेटे थे? हजरत हाबिल रहमतुल्लाह अलैह। हज़रत हाबिल रहमतुल्लाहि अलैह। जवाब दुरुस्त है। और माशाल्लाह इन्होंने 30 पॉइंट्स हासिल कर लिए हैं। सुभान अल्लाह। चलें भाई जी। अच्छा, 30 अब ये जो इनसे सवाल पूछा गया था ये थोड़ा मुश्किल सवाल था और जो है ये काफ़ी सारे यहाँ पर मौजूद बच्चों को और किड्स मनी चैनल के नाज़रीन को नहीं पता होगा। तो आप देखेंगे दिलचस्प अंदाज में आपको जो मालूमात मिल रही है वो अब आप कोशिश करें कि कहीं जगह पर आप नोट कर लें, कोई नोटबुक लेके बैठ जाएं और यहाँ पर मौजूद बच्चे अपने दिमाग में नोट कर लें। बात हो रही है कुर्बानी की, सवाल भी कुर्बानी से मुताल्लिक ही था जी। अगला सवाल जी, अगला सवाल करेंगे, लेकिन अब जो है हम आपको बताएंगे कि आप कौन सी कैटेगरी से थे। ठीक है, तब आप हमारे पास मुकद्दस अशिया भी हैं जी, और इसके अलावा हमारे पास हज है और वो बोनस नंबर उसको तो हम बाद में देखेंगे, बाद में होगा। तो हज ही में से ले लेते हैं। चलें हज में से। अय्याम हज चल रहे हैं, हाजी हज के लिए रवाना हो चुके हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। तो हाजी हज के लिए रवाना हो चुके हैं, मक्के की बहारों में हैं, मक्के की फ़ज़ाओं में हैं। तो सवाल है आपसे हज से मुतालिक, हज साल में कितनी बार अदा किया जाता है? एक बार। एक बार। जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। और इन्होंने 10 पॉइंट्स हासिल कर लिए हैं। सुभान अल्लाह। तो टोटल कितने हो गए इनके? 40 पॉइंट्स हो गए। 40 पॉइंट्स हो गए माशाअल्लाह जी। अब अगला सवाल, अगली कैटेगरी। यानी 2 कैटेगरीज पास कर चुके हैं। अब जो ये लास्ट कैटेगरी है मुकद्दस अशिया, अगर वो इन्होंने पास कर ली तो फिर कौन सी कैटेगरी की तरफ जाएंगे? बोनस। दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिद कौन सी है? मस्जिद हराम। मस्जिद हराम। मस्जिद हराम ये कहाँ है? मस्जिद मक्का शरीफ। मक्का शरीफ में है। मस्जिद हराम कहाँ है? इन्होंने जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। तो अब टोटल 45 पॉइंट्स हो चुके हैं टीम ए के। तो यानी अब हम कौन सी कैटेगरी की तरफ जाएंगे? बोनस कैटेगरी की तरफ जो है वो अब हम बढ़ रहे हैं। या बोनस भाई आप सवाल करेंगे अब?
चले या मैं कर करूं? लेता हूँ। जी, आप आप करें कर सवाल। लेना, आप ही अच्छा चले, इनसे करना बोनस ना। जी, अच्छा bonus। देखो भाई, इन्होंने अगर सवाल का जवाब सही दे दिया ना अगर, तो इनको हो जाएंगे 145 और आपके लिए मुकाबला फिर सख्त हो जाए। सख्त हो जाएगा। ठीक है जी। बोनस के अंदर तो 100 नंबर है, सवाल हमारी मर्जी का होगा। बिल्कुल, अब वो डिफिकल्टी लेवल तो ऑलरेडी हाई होगा। चलें ये बताएं कि सबसे पहले किस नबी अलैहिस्सलाम ने इमामा शरीफ पहना? सुभान अल्लाह, इमामा शरीफ यहाँ पर कई बच्चों ने अल्लाह। सजाया हुआ है। अब वो बताना है कि पहले कौन से नबी अलैहिस्सलाम ने ये। देखो सोच के बताना, 100 नंबर का है, फौरन बिल्कुल, जवाब नहीं देना। हजरत आदम अलैहिस्सलाम। आपने कहा पहले आने वाले नबी भी हजरत आदम अलैहिस्सलाम हैं, तो आपने बोला कि पहले जो है उन्होंने इमामा शरीफ। कहीं पढ़ा है आपने? ये कहाँ पढ़ा है? याद नहीं आ रहा। चलें, इन्होंने कहा है हजरत आदम अलैहिस्सलाम। अगर जवाब सही हुआ तो 100 पॉइंट्स मिल जाएंगे इनको और 145 पॉइंट्स हो जाएंगे। इनके पॉइंट्स हो जाएंगे। और अगर जवाब सही नहीं हुआ तो 45 हो जाएंगे। तो इनका जवाब गलत नहीं है, जवाब दुरुस्त है। सुभान वाह अल्लाह, भाई वाह, माशाअल्लाह। तो यानी टीम ए के अब टोटल पॉइंट्स कितने हो गए? 145। यानी आपने 145 से आगे बढ़ना है अगर आपको जो है ये मुकाबला जीतना है। यानी सिर्फ आप नहीं जीतेंगे बल्कि पूरी टीम भी जीतेगी अगर आप जीत गए। सब दुआएं करें इनके लिए। चले भाई, सपोर्ट करें इनको। तो आ जाए भाई, अब टीम बी की जाने बढ़ेंगे, हमारे खुजैमा साहब की जानिब। खुजैमा साहब, आपको हम अब पहले आपको ऑप्शन दिया जाएगा कि आप जो है वो इन 3 कैटेगरीज में से चूज करें। कौन सी कैटेगरी चूज करेंगे? हज। हज की चूज करेंगे। चलें जी, अब आपसे जो है वो हज के मुतालिक कोई सवाल पूछते हैं। और अब आपके लिए सवाल है कि कौन से हिजरी साल में हज फर्ज हुआ? वो कौन सा हिजरी साल था जिसमें हज जो है वो फर्ज हुआ? 9 कंफर्म है? आप देख लें जी। चलें भाई, इन्होंने जवाब दिया है 9। जवाब 9 है या यस है? जवाब अच्छा 9 जवाब दिया। अब ये 9 है या यस है ये आपको बताएंगे, लेकिन अगर इन्होंने जवाब दुरुस्त दिया होगा तो फिर इनको 50 पॉइंट्स मिल जाएंगे। ओहो, 50 पॉइंट, यानी 45 इन्होंने तीन जवाब देकर हासिल किए और ये एक जवाब हासिल कर लेंगे। 50 पॉइंट्स मिल जाएंगे। तो चले भाई, अब आपको बता देते हैं इन्होंने जो जवाब दिया 9 हिजरी साल में हज फर्ज हुआ, वो जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। यानी कि 50 पॉइंट्स जो है वो टीम भी हासिल कर चुकी है। चलें भाई, तो यानी हज कैटेगरी से जो है वो सवाल हो चुका है। अब जो है वो इनसे कुर्बानी के मुतालिक जो है वो सवाल कर लेते हैं। एक बैल में कुर्बानी के कितने हिस्से हो सकते हैं? 7। आपने जवाब दिया है 7। हम तो देख रहे हैं कि हर जगह अब जो है वो मोहल्लों में और बड़े जानवर हमें देखने को मिल रहे हैं, बैल वगैरह। और आप कह रहे हैं कि जब इनकी कुर्बानी होगी तो फिर कितने हिस्से करने होंगे? 7। और अगर आपने ये दुरुस्त जवाब दिया तो आपको 7 नहीं बल्कि 20 पॉइंट मिलेंगे। ओह माशाअल्लाह। चलें भाई, यानी 70 पॉइंट्स हो जाएंगे इनके। यानी 70 पॉइंट्स हो जाएंगे। तो चलें भाई, अब बता देते हैं। आपने जवाब दिया 7 और इनका जवाब सब मिलके बता दें। इनका जवाब हाँ, इनका जवाब दुरुस्त हो गया है। यानी कि अब 70 पॉइंट्स टीम बी ने हासिल कर लिए हैं। चलें भाई, अब जो है वो हम अपनी लास्ट कैटेगरी की जाने बढ़ते हैं और वो है मुकद्दस अशिया। और अगर अब इन्होंने दुरुस्त जवाब दे दिया तो फिर कौन सी कैटेगरी की जाने बढ़ जाएंगे? बोनस नंबर जो है वो हासिल कर सकेंगे अगर उन्होंने वो सवाल भी दुरुस्त दे दिया। लेकिन पहले आप इस सवाल का जो है वो दुरुस्त जवाब, यानी अगर दुरुस्त जवाब नहीं दिया तो फिर यहीं स्टॉप हो जाएगा, यहीं पर ही स्टॉप हो जाएगा। यानी फिर आपके 70 नंबर आपको काम नहीं आएंगे क्योंकि इन्होंने हासिल किया 145। बिल्कुल ऐसे ही हासिल कर लिया। चलें भाई, अब खुजैमा भाई से टीम बी से सवाल करेंगे मुकद्दस अशिया के बारे में। और सवाल ये है कि वो कौन सी मुकद्दस किताब है जिसको देखना भी इबादत है? ये आसान सवाल हो गया तो। हाँ, आसान सवाल तो है। और इस सवाल का मतलब ये कि हम उसको पढ़ें, पढ़ना भी सवाब है, उसको देखें तो भी सवाब है। सिर्फ देख रहे हैं, हम सिर्फ उसकी ज़ियारत कर रहे हैं और हमें सवाब मिल जाए, ऐसा आपने जो है उसका जवाब देना है। बताएं इसके पॉइंट्स कितने हमजा भाई? इसके पॉइंट्स अगर इन्होंने दुरुस्त जवाब दे दिया तो 5 पॉइंट्स जो है वो इनको मिलेंगे। चलें भाई, बताएं। कुरान पाक। कुरान पाक। इन्होंने जवाब दिया है कुरान पाक और इनका जवाब दुरुस्त है। जी हाँ, कुरान पाक को पढ़ना तो सवाब है, सवाब का काम है, लेकिन अगर उसको हम सिर्फ देखें, ज़ियारत करें
تو بھی جو ہے وہ ہمیں ثواب ملتا ہے. تو کیا شان ہے قرآن پاک کی. اور ان مقدس دنوں میں تو ہم نے آپ کو بتایا کہ ایک نیکی کا ثواب کتنا بڑھا دیا جاتا ہے؟ 700 گنا تک بڑھا دیا جاتا ہے. تو یعنی کہ ان بقرعید کی رونقوں میں ہم یہ پیغام دینا چاہ رہے ہیں کہ آپ انجوائے کریں. یہ انجوائمنٹ کا سیزن ہے بچوں کے لیے, بہت اچھا, بہت فیوریٹ سیزن ہوتا ہے بچوں کا, لیکن اس میں ہم نے عبادت بھی کرنی ہے, قرآن پاک کو بھی یاد رکھنا ہے, قرآن پاک کو ہمیں بھول نہیں جانا ہے. اپنی انجوائمنٹ میں ہم نے نمازوں کا بھی خیال رکھنا ہے, قرآن پاک کی بھی تلاوت کرنی ہے. تو اب ٹیم بی کے کتنے پوائنٹس ہو چکے ہیں؟ 75. اچھا فضیل بھائی, اب یہاں پہ ہم مینشن کرتے چلیں کہ جو سوال ان سے پوچھا جا رہا ہے وہ اس میں اب یہ ہم تھوڑی پوچھتے ہیں ان سے پوائنٹس کے کتنے پوائنٹس ان کو ملیں گے, بلکہ جو سوال جس پوائنٹ کا ہوتا ہے وہی ہم ان سے پوچھ لیتے ہیں. اب ان کا لک ہے کہ ان کو کتنے پوائنٹس کا سوال جو ہے وہ ان سے پوچھا جا رہا ہے اور کتنے پوائنٹس ان کو مل رہے ہیں. تو یعنی کہ اب جو ہے ٹوٹل کتنے پوائنٹس ہو چکے ہیں؟ 75 جو ہے وہ خزیمہ بھائی کے ہو چکے ہیں. اب اگر بونس پوائنٹس انہوں نے حاصل کر لیے تو 175 ہو جائیں گے. چلیں دیکھیں حاصل کرتے ہیں یا نہیں حاصل کر پاتے. جی بونس کیٹیگری کی جانب ہم آ چکے ہیں اور اب جو ہے وہ ہم ان سے سوال یہ کریں گے کہ حضرت الیاس علیہ السلام کے علاوہ اور کون سے نبی علیہ السلام ہے جو زندہ ہیں اور زمین پر بھی ہیں؟ حضرت خضر علیہ السلام. کنفرم ہے آپ؟ جی. انبیاء کرام تو بہت سارے نا. انبیاء کرام تو بہت سارے ہیں, ان میں سے ہم نے یہ پوچھا کہ حضرت الیاس علیہ السلام کے علاوہ اب وہ کون سے نبی علیہ السلام ہیں جو زندہ ہیں اور زمین پر بھی ہیں. کیا جواب دیا؟ حضرت خضر علیہ السلام. انہوں نے جواب دیا حضرت خضر علیہ السلام, اور ان کا جواب ایک بار پھر درست ہو چکا ہے. سبحان اللہ. یعنی کہ اب انہوں نے کتنے پوائنٹس حاصل کر لیے ہیں؟ ماشاء اس سوال کے بعد انہوں نے 100 پوائنٹس حاصل کر لیے اور ٹوٹل کتنے ہو گئے؟ 175 پوائنٹس ہو چکے ہیں. یعنی کہ یہ 30 نمبر زیادہ حاصل کر چکے ہیں. کس کے مقابلے میں؟ ٹیم اے کے مقابلے میں, ہمارے عمر بھائی کے مقابلے میں یہ 30 پوائنٹس مزید حاصل کر چکے ہیں. لیکن ماشاءاللہ عمر بھائی نے بھی اچھے جوابات دیے. عمر بھائی نے بھی اچھے جوابات دیے, وہ تو اب ان کا لک تھا کہ وہ اب ان کو کتنے پوائنٹس جو ہے وہ ملے. ٹھیک ہے چلیں بھائی, یہاں پر جو سوال ہوا آخری میں حمزہ بھائی کہ وہ کون سے نبی علیہ السلام, بچوں بہت اہم بات ہے کہ وہ کون سے نبی علیہ السلام ہیں جو حضرت الیاس علیہ السلام کے علاوہ جو زندہ ہیں اور زمین پر ہیں. ویسے تو جو ہمارا عقیدہ ہے, اسلامی نظریہ ہے, وہ یہ ہے, حدیث پاک میں بیان کیا گیا ہے کہ جتنے بھی اللہ پاک کے نبی آئے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تک, کیونکہ آپ کے بعد تو پھر کوئی نبی نہیں آئے گا, تو جتنے انبیاء کرام آئے سب کے سب زندہ ہیں. سب کے سب کیا ہیں؟ زندہ ہیں. انبیاء کرام سب کے سب کیا ہوتے ہیں؟ زندہ ہوتے ہیں. ہاں ان پر جو اللہ پاک نے موت کا وعدہ فرمایا ہے کہ سب کو موت آنی ہے, تو ان پر بھی وعدہ آیا, ان پر بھی موت آئی, لیکن ان کے انتقال کے بعد دوبارہ اللہ پاک ان کو کیا کرتا ہے؟ زندگی عطا فرماتا ہے. اچھا وہ زندگی بہت اعلیٰ ہوتی ہے, تو ہم یہ نہیں کہتے معاذ اللہ کہ نبی علیہ السلام چلے گئے اب ختم ہو گئے معاذ اللہ, تو یہ بات درست نہیں ہے, بلکہ سارے نبی کیا ہیں؟ زندہ ہیں, اپنی قبروں میں زندہ ہیں, نماز بھی پڑھتے ہیں اور اپنے جو غلام ہیں ان کی مدد بھی فرماتے ہیں. لیکن یہاں جو بات ہے نا وہ یہ ہے کہ 2 نبی ایسے ہیں ابھی جن پر ابھی تک موت نہیں آئی, جن پر ابھی تک موت نہیں آئی. نمبر 1 کون ہے؟ حضرت الیاس علیہ السلام اور حضرت اچھا 2 نبی آسمانوں پر بھی ہیں, ان میں سے ایک ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو قیامت سے پہلے دوبارہ زمین پر تشریف لے کر آئیں گے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بن کے تشریف لے کر آئیں گے. نبی بھی ہوں گے, امتی بھی ہوں گے. اور ایک ہیں حضرت ادریس علیہ السلام. ایک کون ہے؟ حضرت ادریس علیہ السلام. تو سارے انبیاء کرام زندہ ہیں, اپنی قبروں میں حیات ہیں اور نماز بھی ادا فرماتے ہیں. تو ماشاءاللہ وہاں کا ان کا جواب
درست ہو ہے گیا۔ ماشاءاللہ دیکھیں کہ ان بقرہ عید کی رونقوں میں ہم آپ کو اپنے عقائد بھی ریکال کروا رہے ہیں کہ جو ہمارے عقائد ہیں ان کی بھی حفاظت کرنا، اپنے عقیدے کی بھی حفاظت کرنا کیا ہے، بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو پیارے بچوں، کڈس مدنی چینل کے ناظرین، یہ تھا ہمارا ایکٹیویٹی کا وقت، ایکٹیویٹی ٹائم۔ آپ دونوں اب تشریف رکھیں، اور ٹیم بھی جو ہے یہ ایکٹیویٹی جیت چکی ہے ماشاء اللہ۔ جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اب ہم اپنے پروگرام بقرہ عید کی رونقوں کو مزید آگے بڑھاتے ہیں، اور اب جو ہے ان بقرہ عید کے دنوں کو، ان قربانی کے دنوں کو، اس قربانی کو جو ہے وہ اب قرآن کی روشنی میں سنتے ہیں، قرآن کے حوالے سے جو ہے وہ اس کی انفارمیشن جو ہے وہ حاصل کرتے ہیں، اور بڑھتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی جانب، اور اس سیگمنٹ کا نام ہے قرآنی روشنی۔ بقرہ عید ہے، بقرہ عید ہے، بقرہ عید کی رونقیں، بقرہ عید کی رونقیں۔ پیارے بچوں، اس سیگمنٹ کے اندر ہم قرآن پاک کی ایک آیت کے ذریعے قربانی کے بارے میں یا اس سے متعلق کچھ گفتگو سنتے ہیں۔ آج جو آیت میں آپ کو سناؤں گا اس میں قربانی کا ذکر بھی ہے، لیکن ساتھ ساتھ اللہ پاک نے ایک اور عبادت کا حکم ارشاد فرمایا ہے۔ وہ آیت ہے فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ۔ اللہ پاک نے ارشاد فرمایا تو تم اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو۔ سبحان اللہ۔ تو حمزہ بھائی، قربانی تو ہو رہی ہے ماشاءاللہ، بکرے بھی آ گئے، ایسے ہی اونٹ بھی آ گئے، دمبے بھی آ گئے، بڑے جانور بھی آ گئے، اور بچے گھما بھی رہے ہیں ان کو، لیکن اچھا قربانی کریں گے بھی، جب قربانی کے دن آئیں گے تو ہم اللہ پاک کی راہ میں قربان بھی کریں گے۔ لیکن بعض بچے ایسے ہوتے ہیں جو نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں عام دنوں کے اندر، لیکن جیسے ہی قربانی کے دن شروع ہوتے ہیں نا، بکرا آیا، دمبا آیا، تو نماز چلی جاتی ہے، وہ لگ جاتے ہیں قربانی کے اندر ہی، اس کو چارہ کھلانے میں، اس کو گھمانے کے اندر، اس کے ساتھ ٹائم گزارنے میں، اس سے باتیں کرنے میں۔ بالکل ایسا، اور یہ ایکسکیوز یہ مل رہا ہوتا ہے کہ بھائی ہم ان کی دیکھ بھال کر رہے ہیں، ان کا خیال رکھ رہے ہیں، لیکن آپ نے بتایا کہ نماز پہلے اس کا حکم دیا۔ ہاں، یعنی جو پہلا حکم ہے، دیکھیں اس آیات کے اندر بھی جو قربانی کا حکم ہے نا وہ بعد میں ہے۔ قربانی کا حکم کہاں پر ہے؟ وَانْحَرْ، اور قربانی کرو، اور پہلے حکم کیا ہے؟ فَصَلِّ لِرَبِّكَ، اپنے رب کے لیے نماز پڑھو۔ اچھا، قربانی تو سال میں ایک دفعہ ہوتی ہے نا؟ بالکل، قربانی سال میں ایک بار جو ہم پر لازم ہوتی ہے، جن پر لازم ہوتی ہے، لیکن نماز تو اللہ پاک نے ہم پر ایک دن میں 5 بار لازم کی ہے۔ تو جس رب نے ہمیں قربانی کرنے کا حکم دیا، اسی رب نے ہمیں نماز پڑھنے کا بھی حکم دیا ہے۔ تو اب یہ کتنی بری بات ہو کہ اللہ کی ایک بات تو مانے اور اللہ کی دوسری بات نہ مانے، ایسی بات درست نہیں ہے۔ ہمیں اللہ کی ساری باتیں ماننی ہیں، کیونکہ ہم اللہ کے بندے ہیں۔ تو جو اللہ کا بندہ ہوتا ہے، جو اللہ کے بندے ہیں، وہ اللہ کی بات ماننے والے ہونے چاہیے۔ تو بچوں، دیکھ بھال کے اندر چارہ کھلائیں، بالکل کھلائیں، ان کی دیکھ بھال بھی کریں، ان کے پاس بیٹھ بھی جائیں، بات چیت بھی کر لیں ان سے، بالکل ایسے ہی، ٹھیک ہے، سب کچھ کھلائیں، سب ٹھیک ہے۔ لیکن جب اذان ہو، مسجد سے آواز آئے اللہ اکبر اللہ اکبر، اور قاری صاحب بولیں حی علی الصلاح، آؤ نماز کی طرف، حی علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف، تو اب ہمیں کیا کرنا ہے؟ اب ہمیں اس بکروں کو، جو بھی ہمارے جانور ہیں، ان کو محفوظ جگہ پر چھوڑ کر یا کوئی اور گھر کے اندر باندھ کر ہم کہاں جائیں گے بچوں؟ نماز پر۔ اچھا، اکیلے نہ جائیں، جس طرح ہم بکرا گھماتے ہیں بالکل، تو اکیلے تھوڑی گھماتے ہیں، اس دوست کو ہی بلا لیا۔ جی حمزہ بھائی، کیا ہوتا ہے؟ دوستوں کے ساتھ بھی چلے جاتے ہیں، کچھ رشتہ داروں کے بچوں کو بھی پکڑ لیتے ہیں کہ بھائی آج ہم بکرا گھمانے جا رہے ہیں۔ تو ایسا ہے کہ اب جب آپ اچھے کام کے لیے جا رہے ہیں، نماز یہ بھی اچھا کام ہے کہ آپ جو ہے وہ بکروں کے ساتھ انجوائے کر رہے ہیں، لیکن جب نماز پڑھنے کا جو کہ فرض ہے، اب جب آپ فرائض کو پورا کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو پھر آپ اس دوست کو کیوں نہیں یاد کر رہے؟ پھر اس کو بھی اکیلے اکیلے جا رہے ہیں، بالکل، اور جا بھی نہیں رہے، تو جانا بھی ہے اور دوسروں کو لے جانا، لے کر بھی جانا ہے۔ مل کے بولیں، جانا بھی ہے اور دوسروں کو لے کر بھی جانا ہے۔ کہاں جانا ہے؟ مسجد جانا ہے، کیا کرنے کے لیے؟ نماز پڑھنے کے لیے۔ کتنے وقت کی؟ 5۔ کون کون سی؟ عشاء، ماشاء اللہ۔ جی، تو آج ہم نے یہ قرآن کی آیت بھی سنی اور اس سے ہم نے ایک میسج بھی لیا ہے۔ جی اچھا، یہ ریکمینڈ کروں گا میں تو کہ بھائی قربانی کے دن ہے تو آپ جو ہے
ٹائم اسکیجول بنا لیں, آپ ایک شیڈیول بنا لیں کہ بھائی اس وقت ہمیں نماز پڑھنی ہے. اب آپ نے یہ ٹائم شیڈیول بنا لیا کہ ہم نے نماز کا بھی وقت نکال لیا, ہم نے جو قرآن پاک کی تلاوت کا بھی وقت نکال لیا, درود و اذکار کا بھی وقت نکال لیا, جو قربانی کے جانور ہیں ان کو کھانا دینے کا بھی وقت نکال لیا, ان کے ساتھ تھوڑا وقت ٹائم اسپینڈ کرنے کا بھی جو ہے وہ آپ نے وقت نکال لیا. تو ایسے جو ہے آپ ان پروڈکٹیو چیزوں میں جو ہے وہ آپ اپنا ٹائم جو ہے وہ اسپینڈ کریں. نہ کہ اب اکثر ایسا ہوتا ہے کہ فی الحال بھائی اکثر بچے جو ہے وہ قربانی کے ساتھ جو ہے قربانی کے جانوروں میں تو ٹائم اسپینڈ کر رہے ہوتے ہیں, لیکن وہاں پہ پھر جو ہے وہ دوستوں کی بیٹھک ہوتی ہے, پھر وہاں پہ جو ہے وہاں پہ فضول وقت جو ہے وہ ضائع ہو رہا ہوتا ہے. تو وہاں کرنا کیا ہے, اگر ہمیں بیٹھنا بھی ہے جانوروں کے پاس تو وہاں بھی ہمیں کیا کرنا ہے وہ ہم پلان کر لیں. وہ بھی پلان کر لینا. دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک تو ہے عبادت کی پلاننگ, بالکل, ایک ہے اپنی صحت کی پلاننگ بھی. بعض بچے ان دنوں کے اندر کھانا گیا, صبح ناشتہ نہیں کیا, یا باہر کا کھا رہے ہیں, یا باہر کا کھا رہے ہیں, یا وہ پاپڑ چل رہے ہیں. بالکل ایسے ہی, جو پاپڑ کھا بھی رہے ہیں اور جانور کو کھلا بھی رہے ہیں, تو خود بھی صحت خراب کر رہے ہیں, اور جو وہ نہیں کھاتا اس کو بیچارے کو بھی وہ کھلا رہے ہیں. تو یہ اچھی بات نہیں ہے. تو جو کہا حمزہ بھائی نے کہ پلاننگ کریں کہ مجھے عبادت کون کون سی کرنی ہے, کس ٹائم میں کرنی ہے, اور اپنی صحت کا بھی خیال کریں. چھٹیاں آنے والی ہیں ابھی اسکولوں کی, جون جولائی, تو اس کی کو چل بھی رہی ہوں گی. ہاں, تو اب اس میں جو ہوم ورک ملتا ہے اس کو بھی یاد کریں, اس کو بھی یاد کرنا ہے, اس کو بھی کمپلیٹ کرنا ہے. پتہ لگ رہا ہے اسکول جب کھلنے لگے ہیں تو پھر سب لے کے بیٹھے ہوں, بہت سارا کام پڑی ہے اور کام انکمپلیٹ ہو جائے, تو یہ اچھی بات نہیں ہے. یعنی کہ آپ انجوائے بھی کریں, لیکن جو ہے وہ آپ اپنے ساتھ اپنی عبادت کو بھی یاد رکھیں, اور ان مقدس جو دن ہے اس کا فائدہ اٹھائیں. جتنا فائدہ اٹھا سکتے ہیں اتنا اٹھائیں. جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, یہ تھا ہمارا پروگرام بقرہ عید کی رونقیں, ہاں, جس میں ہم نے کوشش کری کہ ان بقرہ عید کی رونقوں میں آپ کو جو ہے تھوڑا آپ کو یاد کروائیں کہ بھائی آپ مسلمان بھی ہیں, آپ اسی لیے قربانی کر رہے ہیں, اور قربانی کر رہے ہیں تو پھر آپ نے جو ہے اپنی عبادت کو بھی یاد رکھنا ہے, اور ان دنوں کے فضائل بھی سنائیں, اور آپ کو بہت ساری ایک معلومات کا خزانہ ایک دلچسپ انداز میں جو ہے وہ پہنچانے کی کوشش کری. تو اب انشاءاللہ یہ جو ہمارے پروگرام ہے یہ چلتا رہے گا اگلے چند دنوں تک, تو آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے. انشاءاللہ آپ سے کل پھر ملاقات ہوگی. اب دیجیے ہمیں اجازت. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. بقرہ عید ہے, بقرہ عید ہے, بقرہ عید کی رونقیں, بقرہ عید کی رونقیں, بقرہ عید کی رونقیں, بقرہ عید کی رونقیں. بچوں کا مدنی چینل آ گیا, بچوں کا آ گیا, آ گیا.